अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। इस लेक्चर में हम करेंगे पैराग्राफ 5 और 6 यूनिट 10 ड्रग एडिक्शन के। अच्छा, अब अभी तक हमने क्या डिस्कस किया? अभी तक हमने डिस्कस किया कि ड्रग्स क्या होती हैं, उनके नुकसानात क्या हैं, उनका इलाज क्या है, और इन पैराग्राफ में भी हम उनके इलाज को ही एक्सप्लोर कर रहे हैं। ये पैराग्राफ ऐसे स्टार्ट हो रहा है, The other factor that contributes to the rehabilitation of the drug victim is proper counseling. एक दूसरा अंसर जो कि मुतासरीन के लिए मुतासरीन की बहाली में मदद करता है वो है मुनासिब मुशावरत। अच्छा, मुशावरत से मुराद है, काउंसलिंग से मुराद है कि एक काउंसलर होता है, एक प्रोफेशनल शख्स होता है जो एडिक्ट्स के साथ या जो डिप्रेस्ड लोग हैं, जो यानी कि जो भी आपके पेशेंट्स हैं, उनसे वो बैठ के बात करता है और उनसे डिस्कस करता है उनके मसाइल, और इस बात की जड़ तक पहुंचता है कि वो क्या मुश्किलात थी, वो क्या वजूहात थी जो कि एक शख्स को ड्रग्स की तरफ लेकर आई। अच्छा, अब क्योंकि अब ये प्रोफेशनल्स का काम होता है, आपने खुद बैठ के नहीं किसी को काउंसिल करने लग जाना, क्योंकि हमें नहीं पता कि मुनासिब अल्फाज क्या हैं, और बाद में आप कहें कि मुझे तो वो campus.pk की इंग्लिश टीचर ने कहा था कि काउंसलिंग करो। ऐसा नहीं होता, ठीक है। अब ना आप मुफ्त के मशवरे भी आप लोगों को नहीं दे सकते, वो भी एक गलत इन्फ्लुएंस पे चला जाता है। बस आपको इस बात का पता होना चाहिए कि इसका जो बेहतरीन हल है वो ये है, काउंसलिंग है, प्रॉपर ट्रीटमेंट है, उसकी तरफ आप किसी शख्स को लेके जा सकते हैं, उसके लिए आप किसी को समझा सकते हैं, किसी को कन्विंस कर सकते हैं। ये बेहतरीन काम है आपकी तरफ से। या अगर कोई अपने यानी कोई विक्टिम जो ऐसा है वो अपने मसाइल को आपके साथ डिस्कस करना चाहते हैं, तो आप सुन सकते हैं और आप कह सकते हैं कि इसके लिए हम आपको थेरेपी की तरफ लेके जा सकते हैं, या यानी बेसिक ये मैनर्स ही होते हैं कि आप किसी को हेल्प आउट करें। तो इनके लिए जो इस मसले के लिए जो एक बेहतरीन इलाज है वो है काउंसलिंग। काउंसलर्स होते हैं रिहैबिलिटेशन सेंटर्स में। अच्छा, आगे है, द सूनर इट इज़ डन द बेटर इट इज़ फॉर द विक्टिम। जितना जल्दी इसको किया जाए उतना ही बेहतर है ये मुतासरीन के लिए। विक्टिम यहाँ पे सिंगल वर्ड यूज किया हुआ है, लेकिन उर्दू में हम मुतासरा शख्स भी यूज कर सकते हैं, मुतासरा शख्स या मुतासरीन, जो कि प्लूरल में आ जाएगा, जमा में आ जाएगा, तो मुतासरा शख्स लिख दें बेहतर है। अच्छा, फिर वो आगे कह रहे हैं, द काउंसलिंग प्रोसेस मस्ट कंटिन्यू इवन आफ्टर द ड्रग अब्यूजर इज रिहैबिलिटेटेड बिकॉज ऑफ द डेंजर्स ऑफ अ रीलैप्स। अच्छा, अब रीलैप्स का जो वर्ड यूज हुआ है ये बहुत ज़रूरी एक चीज़ है, बड़ी अहम एक चीज़ है जिसको लोग एक्सपेक्ट नहीं करते कि ऐसा हो सकता है। वो ये है कि आप एक शख्स को, जो एक विक्टिम है, जो एक मुतासरा शख्स है जो ड्रग्स कर रहा है, मंशियात की जिसको आदत होगी, आप उसको उस एडिक्शन से निकाल सकते हैं, ठीक है, ट्रीटमेंट के ज़रिए, मेडिकेशन के ज़रिए। लेकिन ट्रीटमेंट उसका चलता रहना चाहिए, थेरेपिस्ट के साथ उसकी, काउंसलर या थेरेपिस्ट एक ही चीज़ होती है, उसका राब्ता रहना चाहिए ताकि वो वापस उस आदत में ना जाए, ठीक है। रीलैप्स हम उसको कहते हैं। रीलैप्स ड्रग एडिक्ट्स के साथ भी हो सकता है, अल्कोहलिक्स के साथ भी हो सकता है, यानी जिनको शराब की एक आदत लग जाती है। रीलैप्स डिप्रेस्ड लोगों के साथ भी हो सकता है, या जो क्या कहते हैं उसको, साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स जिन लोगों को होते हैं, और वो बेहतर हो जाते हैं, लेकिन वो वापस उसमें जा सकते हैं। इसलिए थेरेपी, काउंसलिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। अच्छा, अब उसमें क्या कह रहे हैं कि the counseling process must continue even after the drug abuser is rehabilitated. मुशावरत का अमल मुतासरा शख्स की बहाली के बाद भी जारी रहना चाहिए। किस वजह से? ताकि, अच्छा इसको आप ऐसे ट्रांसलेट कर लें, ताकि वो उस आदत में दोबारा ना चला जाए, या ताकि वो उस आदत को दोबारा ना शुरू कर दे, या उस आदत के दोबारा शुरू करने के खतरात की वजह से। आसान अल्फाज में इसको कर देते हैं, द प्रोसेस
of the counseling process must continue even after the drug abuser is rehabilitated because of the dangers of a relapse. منشیات کی عادت کے دوبارہ شروع ہونے کے خطرے کی وجہ سے مشاورت کا عمل متاثرہ شخص کی بحالی کے بعد بھی جاری رہنا چاہیے. اس طرح سے آپ اس کو پورا جملہ لکھیں گے. اچھا آگے وہ ہے ڈاکٹرز فیملی اینڈ فرینڈس مسٹ کنٹینیو ٹو کریٹیکلی واچ and counsel the victim for better motivation and adjustment. ڈاکٹرز رشتہ دار اور دوست متاثرہ شخص کو متاثرہ شخص کی قریبی نگرانی کرتے رہیں اور اس کی مشاورت کرتے رہیں تاکہ اس کی حوصلہ افزائی ہو اور وہ اس کے بدلنے کے عمل میں مدد ہو. ٹھیک ہے. اچھا اب اس میں وہ یہ بات ہو رہی ہے کہ کنٹینیوس ہیلپ چاہیے ہوتی ہے ایسے وکٹمس کو اور ہمیں وہاں پر موجود ہونا چاہیے کہ اگر اس کو مدد کی ضرورت ہے تو ہم اس کی مدد کر سکیں کسی نہ کسی طرح سے پروفیشنلی اس کو مدد مل جائے کسی طرح سے. ٹھیک ہے. اچھا اب یہ اس میں پیراگراف 5 میں کہا جا رہا ہے اور اس کے جو ورڈ میننگس ہیں اس کی طرف چل پڑتے ہیں. فیکٹر کا مطلب ہوتا ہے عنصر. عناصر فیکٹرز ہوتے ہیں اور فیکٹر عنصر سنگولر پلورل ہے. ریلیپس کسی چیز کا دوبارہ ہو جانا. کسی چیز کا دوبارہ ہو جانا. پھر ہے کریٹیکلی واچ. کریٹیکل کا مطلب ہوتا ہے بہت زیادہ اہم. کریٹیکلی کے لیے ہم کہتے ہیں قریبی نگرانی. پھر ہے نگرانی کرنا. موٹیویشن حوصلہ افزائی. ایڈجسٹمنٹ بدلنے کا عمل یعنی کہ اپنی نئی زندگی کے ساتھ جس میں ڈرگز نہیں شامل اس زندگی میں ایڈجسٹ کرنا ہم کہتے ہیں بدلنے کے عمل کو. ٹھیک ہے. پھر اب ہم چلتے ہیں اس کے پیراگراف نمبر 6 کی طرف جو کہ اس کا لاسٹ پیراگراف ہے. اچھا پیراگراف نمبر 6 ہمارا ایسے شروع ہو رہا ہے. ڈرگ ایڈکشن از ریئلی اے ویری سیریس تھریٹ ٹو اینی سوسائٹی. منشیات کی لت کسی بھی معاشرے کے لیے ایک بہت سنجیدہ مسئلہ ہے یا سنجیدہ خطرہ ہے. In Pakistan alone there are almost 5 million drug addicts. صرف پاکستان میں ہی کم از کم یا تقریباً صرف پاکستان میں ہی تقریباً 50 لاکھ منشیات کے عادی لوگ ہیں جو کہ اب اور بھی بڑھ گیا ہوگا نمبر. Addicts undergo numerous economic, social and health problems. متاثرہ لوگ بہت سی معاشی سماجی اور صحت کی بہت سے معاشی سماجی اور صحت کے مسائل سے گزرتے ہیں. undergo کسی چیز سے گزرنا. اچھا the governments all over the world have been trying to eliminate drug addiction from society. دنیا بھر کی گورنمنٹس کوشش کر رہی ہیں کہ منشیات کی لت کو معاشرے سے ختم کر دیں. But still more efforts are needed to completely wipe it out. لیکن پھر بھی اور کوششوں کی ضرورت ہے اس کو مکمل طور پر ختم کرنے کے لیے. لیکن پھر بھی اس کو مکمل طور پر ختم کرنے کے لیے اور کوششوں کی ضرورت ہے. اچھا پھر وہ کہہ رہے ہیں this can only be made possible if the people become increasingly aware of the threats of that drug pose. یہ تبھی ممکن ہوگا اگر لوگ زیادہ سے زیادہ واقف ہو جائیں ان خطرات سے جو کہ منشیات سے ان کو ہو سکتے ہیں جو کہ ان کو منشیات سے ہیں.
ٹھیک ہے، یعنی کہ ان کو ہو سکتے نہیں ہے کہ مسئلے ہیں اور خطرے ہیں منشیات کے. they should firmly vow they should vow firmly to live a healthy and meaningful life. ان کو مضبوطی سے یہ وعدہ کرنا چاہیے کہ وہ ایک صحت مند اور میننگ فل سے مراد ہے کہ صحت مند اور بامقصد زندگی جئیں گے یا گزاریں گے. اچھا، وہی والی بات ہے کہ ڈرگ ایڈکشن ایک بہت سیریس مسئلہ ہے، بہت سیریس خطرہ ہے. اگر آپ خود اس سے سفر نہیں کر رہے، آپ کو خود یہ مسئلہ نہیں ہے، تو آپ کو بہت بہت شکر گزار ہونا چاہیے اللہ تعالیٰ کا. لیکن اگر آپ کے آس پاس لوگ ہیں یا آپ خدا نخواستہ کبھی ایسا کوئی وقت آ جاتا ہے جس سے آپ کو لگے کہ آپ اس طرف جا رہے ہیں، تو بہت سارے حل ہیں اس کے لیے. اگر آپ کے آس پاس کوئی اس مسئلے سے گزر رہا ہے تو آپ بہت سارے کام کر سکتے ہیں اس کی مدد کے لیے. اور جو آپ سب سے کم ایفرٹ جس کام کی لگتی ہے وہ یہ ہے کہ آپ اگلے کا جینا حرام نہ کریں، اگلے کو جج نہ کریں اور اپنے کام سے کام رکھیں. اگر ہیلپ نہیں کر سکتے تو آپ اگلے کا نقصان بھی نہ کریں. اچھا جی، اب ہمارے پاس اس کے ہیں ورڈز میننگ سے پہلا ورڈ ہے سیریس تھریٹ، سنجیدہ. تھریٹ کے لیے ویسے خطرہ لکھیں گے. ویسے تھریٹ کا مطلب ہوتا ہے دھمکی، یہاں پر اس کا مطلب ہے خطرہ. اکنامک معاشی، سوشل سماجی، ہیلتھ صحت، ایلیمینیٹ ختم کرنا، پھر ہے ایفرٹس کوششیں، وائپ آؤٹ بھی ختم کرنا، پھر ہے انکریزنگلی اویئر زیادہ سے زیادہ واقف. واو کا مطلب ہوتا ہے VOW والا جو واو ہوتا ہے اس کا مطلب ہوتا ہے وعدہ کرنا، وعدہ کرنا یا ارادہ کرنا یا تہیہ کرنا. اچھا ٹھیک ہے، یہ آپ کا پورا چیپٹر تھا. کوئی سوال ہو تو مجھ سے پوچھ لیجیے گا، بڑا امپورٹنٹ چیپٹر ہے اور اس سے کچھ بڑی چیزیں آپ کو سیکھنے کو بھی ملی ہوں گی. میں آپ سے ملوں گی نیکسٹ لیکچر میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.